السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان 24 نیوز، میں ہوں آپ کی ہوسٹ شمائلہ خان۔ نواب شاہ سے رپورٹ کر رہے ہیں شہباز علی اسدی۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث کی جانب سے ضلع امیر سیف الرحمان آرائیں کے تعاون سے نواب شاہ شہر کے بڑے ہسپتال مدر اینڈ چائلڈ لائف فاؤنڈیشن میں سرد موسم کی مناسبت سے اڑنے کے لیے گرم خیس، مچھردانی اور پینے کے لیے صاف منرل واٹر کی بوتلیں غریب اور مستحق لوگوں میں مدر اینڈ چائلڈ لائف فاؤنڈیشن اسپتال کے سینئر ایڈمن انچارج علی رضا کامرے کی نگرانی میں تقسیم کی گئیں۔ اس موقع پر ضلع امیر سیف الرحمان آرائی نے کہا کہ مرکزی جمعیت اہل حدیث کی جانب سے بارش اور سیلاب متاثرین میں جو امداد دی گئی ہے، ہم دل کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ مدر اینڈ چائلڈ اسپتال کے سینئر ایڈمن علی رضا کامری کا کہنا تھا کہ آج جو کام اس جماعت نے کیا ہے وہ واقعی ہی اپنی مثال آپ ہے۔ اس جماعت نے بلا کسی رنگ و نسل کے مذہب اور فرقہ واریت کی بےلوث خدمت کی ہے اور یہ انسانیت کی ایک بہترین مثال ہے۔ میں اس بہترین عمل پر مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کا اور ان کی ضلعی قیادت کا مشکور ہوں، جنہوں نے اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر غریب مستحق لوگوں کی مدد کی ہے۔ اس موقع پر سینئر صحافی بلال قریشی، تصور حسن صدیقی، عمیر احمد صدیقی، محمد اعظم بھٹی اور دیگر نے شرکت کی۔ ضلع شہید بینظیر آباد کی حیثیت سے ہم یہاں پر الحمدللہ جماعت کی طرف سے ریلیف کا کام برسات کی شروع کے دنوں سے کر رہے ہیں۔ مستحق افراد تک پہنچنے کے لیے ہمیں مختلف دوستوں کا تعاون ہم نے حاصل کرنے کی کوشش کی، جس میں میڈیا کے دوست بھی شامل تھے، دیگر ہمارے ذمہ داران بھی تھے۔ اسی طریقے سے یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے ہماری، جیسے کہ ہمارا ماضی تاریخ رہی ہے، دو چار مہینے سے مسلسل خدمت کا کام جماعت کی طرف سے کر رہے ہیں اور الحمدللہ اہل نوابشہ کے لیے جماعت نے بڑے کھلے دل سے یہاں پر سامان بھیجا اور اہل پنجاب کا بھی شکریہ کہ جنہوں نے اس درد کو محسوس کرتے ہوئے اپنے بھائیوں کا خیال رکھتے ہوئے ان کے لیے یہ سامان بھیجا۔ جی، میرا نام علی رضا مری ہے، میں یہاں پر سینئر ایڈمن آفیسر ہوں چائلڈ لائف فاؤنڈیشن کی طرف سے۔ مجھے بہت خوشی ہوئی، بہت اچھا لگا۔ سیف الرحمان بھائی تقریباً دو یا تین دن سے ٹچ میں تھے کہ یہ کچھ عطیات ہیں اپنا جماعت کی طرف سے ہمیں یہاں ڈسٹریبیوٹ کرنے ہیں، تو مجھے اچھا لگا کہ یہ جو عطیات یا جو طوائف ہیں یہ بہت ہی جو اہل لوگ تھے ان تک پہنچانے کی بہت بڑی کوشش کی ہے ان کے توثق سے، معاشرہ سے، اور ہماری ٹیم بھی ہمارے ساتھ تھی، اور جن جن لوگوں نے، جن جن اشخاص نے، جن جن ہستیوں نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا ہے ان کا بھی میں تہہ دل سے بہت شکر گزار ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان ساری چیزوں کو ان کے لیے توشہ آخرت قرار دے۔